حضرت علامہ مولانا جناب اسد ہاشمی صاحب آپ تشریف لائے، اہل خانہ کی طرف سے ہم اپنی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور حاجی صاحب یہ بہت ہی خوبصورت نعت جو وہ ہمیشہ پڑھتے ہوتے تھے، زمین ملی نہیں ہوتی، زمن ملا نہیں ہوتا، زمین ملی نہیں ہوتی، زمن ملا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن ملا ہوتا، محمد بہر شاہ ہتھ کون
کون کرے رکھوالی ماں باج محمد بخشا تے کون کرے کر رہے ہوں گے جنت کی ٹکٹیں تقسیم کر رہے ہوں گے تو حضرت علی مسکرانے لگے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ علی تمہیں کیا معاملہ ہے تم کیوں مسکرا رہے ہو تو حضرت علی نے فرمایا کہ اے صدیق لگتا ہے پورا پیغام تم نے نہیں سنا یا آپ کو پتا نہیں ہے تو سنے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا علی تم جنت کی ٹکٹیں تقسیم کر رہے ہوں گے اور اس کو ٹکٹ دینا جس کے سینے میں حضرت صدیق اکبر کی محبت ہو جن کے سینے میں حضرت صدیق اکبر کی محبت ہوگی اس کو جنت کی ٹکٹ دینا تو اس لیے آج اس محبت کسی رہنا نہیں اس دنیا تے اے دنیا یار پرائی ہے پویں عمر ہزاراں سال ہوئے ایک روز جدائی جدائی ہے کسی رہنا نہیں اس دنیا تے کسی رہنا نہیں اس دنیا تے اے دنیا یار پرائی ہے پویں عمر ہزاراں سال ہوئے ایک روز جدائی جدائی ہے کسی رہنا نہیں اس دنیا تے اور میری تیری کی حیثیت ہے نہیں موت نے چھڈیا نبیاں میری تیری کی حیثیت ہے نہیں موت نے چھڈیا نبیاں نہیں موت نے چھڈیا نبیاں او بھی جس یار تے یار ہزار ہوویں جس یار تے یار ہزار ہوویں اس یار نو یار نہ سمجھی ہووے یار تے دیوے ہار تینوں اس ہار نو ہار نہ سمجھی بلے شاہ یار بھوے جڈا بھی غریب ہووے اودی سنگت نو بیکار نہ سمجھی مجھے اپنی اور ساری دنیا کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے جب میں اپنی منبر و محراب سے اصلاح کی کوشش کروں گا میں یہ امید رکھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس کوشش کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اور عوام الناس کی اور ہمارے حالات بہتر کرے گا جب ہم کوشش ہی نہیں کریں گے جب ہم اپنے آپ کو بدلنے کا جو ہے پروگرام ہی نہیں بنائیں گے صرف ایسی مجالس کا انعقاد کریں گے پھر لنگر کھا کر چلے جائیں گے تو پھر میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں اس کا شاید جانے والے کو تو فائدہ مل جائے آنے والے کو کوئی فائدہ نہ مل سکے اللہ فرماتا ہے اللہ سے ڈرو اور ہر جان دیکھے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے وہ جو دن جو
جس دن سورج سوا نیزے پر ہوگا، آج گرمی کی اتنی شدت ہے سورج لاکھوں کروڑوں کے حساب سے دور ہے، ہم مساجد میں جاتے ہیں، بازاروں میں بیٹھ کر جتنی بھی وقت گپے ہانکتے رہے ہمیں گرمی نہیں لگتی، جب مسجد میں جاتے ہیں اگر پاکا بند ہو جائے ہم آسمان کی طرف چھت کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، پاکا بند ہو گیا، ارے اس قبر کو سامنے رکھو، ارے اس حشر کے میدان کو سامنے رکھو، جب سورج سوا نیزے پر ہوگا گرمی کا کیا عالم ہوگا، زمین تابے کی ہوگی، ہر شخص اپنے اپنے گناہوں کی وجہ سے اپنے ہی پسینے میں گوندے کھا رہا ہوگا، اس کل کو نہ بھولنا اور آج اس دنیا میں رہتے ہوئے اس کل کی تیاری کرنا، کل کی تیاری کیا ہے، ایک تو کل ہے جو آنے والا ہے جمعہ کا دن، وہ کل دور نہیں ہے، وہ کل اگر ہماری ابھی سانسیں چل رہی ہیں آج ہے، اگر سانسیں بند ہو گئی کل شروع ہو جائے گا، قبر میں جائیں گے ایک ایک لمحے کا حساب دینا پڑے گا، ایک ایک رشتے کا حساب دینا پڑے گا، والد ہے تو اس نے اولاد میں کیسی تقسیم کی ہے، اس نے اولاد کی کیسی تربیت کی ہے، اس نے بھی جواب دینا ہے، اگر اولاد ہے اس نے والدین کا احترام نہ کیا، اگر اولاد نے اپنے والدین کی عظمت کو نہ سمجھا، ان کا احترام نہ کیا، اولاد کو بھی حساب دینا پڑے گا، اگر ایک بھائی ہے، اگر ایک رشتے دار ہے، یہ سارے جتنے بھی رشتے ہیں ہر ہر رشتے کا ہم نے حساب دینا ہے، یہ تیاری کون کرے گا، یہ نماز پانچ وقت جو مسجدوں کے سبھی گرو میں آواز بلند کی جاتی ہے، آجو حی علی الفلاح حی علی الصلاح، آجو کامیابی کی طرف، آجو بلائی کی طرف، اور ہم آگے سے گویا یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہمارے پاس وقت نہیں ہے، تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم اپنے گھر کے ٹی وی کا ریموٹ بٹن دبا کر آواز بند بھی کر دیں تو پھر نظر ادھر ٹک ٹکی بند کر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ٹی وی میں کون سا فنکار کیا کر رہا ہے، اگر بازاروں میں بیٹھ کر ہم تھوڑی دیر کے لیے تاش کھیلنا بند بھی کر دیں، اگر بازاروں میں بیٹھ کر وہ مجھے تو نام ہی نہیں آتے کون سے جوئے لگائے جاتے ہیں، وہ تھوڑی دیر کے لیے اگر بند بھی کر دیے جائیں تو یہ انتظار ہوتا ہے، اگر کوئی مؤذن تھوڑی سی اذان لمبی کر دے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کب یہ ختم کرے گا، ہم اپنا کام شروع کریں گے، یارو دوستو یہ دنیا عارضی ہے، یہ جتنی بھی ہم دنیا میں ایک معاملات کر رہے ہیں یہ ہمیں کام آنے والے نہیں ہیں، کام آنے والے اگر کوئی چیز ہے تو دین سمجھنا ہوگا، دین کیسے سمجھیں گے، علماء کو تو ہم دور سے ہی دیکھ کر بھاگ جاتے ہیں، علماء کے خلاف تو ہم اپنی زبانیں دراز کرتے ہیں کہ فلاں عالم ایسا ہے فلاں ایسا ہے، ارے تجھے کیا لگے، اس نے اپنا حساب دینا ہے، تجھے اللہ نے آنکھیں دی ہیں، تجھے اللہ نے عقل دیا ہے، تجھے اللہ نے شعور دیا ہے، تجھے تلاش کرنا ہوگا، اگر انسان ایک کپڑا خریدنا چاہے تو وہ اچھی دکان تلاش کرتا ہے، اگر انسان کوئی جوتی خریدنا چاہے تو وہ اچھی دکان تلاش کرتا ہے کہ کہاں سے اچھے کپڑے ملتے ہیں، کہاں سے اچھا جوتا ملتا ہے، وہ ہم تلاش کر سکتے ہیں، یہ نہیں تلاش کر سکتے کہ کون سا عالم دین عالم ہے با عمل ہے، یہ نہیں تلاش کر سکتے کہ کون کس نے جو ڈانگ رچایا ہوا ہے، کس نے جو ہے وہ لبادہ سے پھوڑا ہوا ہے، اور کون شریعت کا پابند ہے، یہ کس نے تلاش کرنا ہوگا، علماء کے پاس جا کر کس نے بیٹھنا ہوگا، یہ ہم نے تلاش کرنا ہوگا، دوستوں بزرگوں بھائیوں بڑی درد کے ساتھ یہ باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ میں نے اس منبر اور مصلے کا حساب دینا ہے، مجھے جتنی ذمہ داری اللہ نے عائد کی ہے، مجھے جتنی ذمہ داری اللہ کی طرف سے دی گئی ہے میں نے اس کا حساب دینا ہے، میں اپنا حشر جو ہے ٹھیک کرنا چاہتا ہوں، میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرفتن دور تھا، اگرچہ لوگ ہمارے خلاف زبانیں دراز کرتے تھے لیکن یا رسول اللہ پھر بھی ہم نے تمہارا پیغام امت تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، آپ میں سے کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ ہمیں کسی نے بتایا نہیں ہے، آج رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، صدق اللہ العظیم، وبلغنا رسوله النبی الکریم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک وسلم علیک یا رحمت للعالمین، ساری تعریفیں اس مالک کی جس نے اس جہاں کو بنایا،
درود و سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جن کے وسیلہ سے اللہ نے یہ کائنات بنائی. آج کی یہ بزم ایک تو میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالہ سے، ایک احسان ثواب کے حوالہ سے منعقد پذیر ہے. رب لم یزل حاجی صاحب کی بخشش فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے. حاجی صاحب کی عبادتیں، بندگیاں، حاجی صاحب کا خلوص اپنی بارگاہ میں مالک قبول فرمائے. ہمیں بھی حاجی صاحب جیسا خلوص، محبت، پیار عطا فرمائے. گرامی اقبال یہ زندگی عارضی ہے، اس کو ہم نے ایک نہ ایک دن چھوڑ کر جانا ہے. کل کے لیے تیاری کریں. آج کی یہ عظیم الشان بزم میلاد مصطفیٰ کے حوالہ سے ہے. یہ محفل منعقد کرنے سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھنے سے ملتا کیا ہے. اور حاجی صاحب قدیم صاحب ارشاد فرما رہے تھے کہ درود و سلام سے حاجی صاحب کو بڑی محبت تھی، اور جو درود و سلام سے پیار کرنے والا ہے حضرت سفیان ثوری علیہ الرحمہ. آپ ارشاد فرماتے ہیں حج کے لیے جاتا ہوں، یہ دن حج کے ہے. آپ فرماتے ہیں حج کے لیے جاتا ہوں، ایک جوان کو دیکھتا ہوں جو حاجی صاحبان ہیں وہ جانتے ہیں، بندہ جب کعبے کا کے گرد چکر لگاتا ہے، دعا الگ پڑتا ہے، مقام ابراہیم پر حاجی جا کر کھڑا ہوتا ہے، دعا الگ پڑتا ہے، زمزم جا کر پیتا ہے، دعا الگ پڑتا ہے، مقام ابراہیم پر دعا الگ پڑتا ہے، صفا و مروہ میں دعا الگ پڑتا ہے، مقام مصطفیٰ پہ بندہ جاتا ہے الگ دعا پڑتا ہے. آپ فرماتے جوان ہے، جہاں بھی جاتا ہے درود و سلام پڑھے جا رہا ہے. میں نے جوان سے پوچھا، ارے جوان یہ جگہ جو ہے الگ الگ دعائیں پڑھی جاتی ہے، ایک تو ہے جہاں بھی جاتا ہے مصطفیٰ کی ذات پر درود و سلام پڑھے جا رہا ہے، وجہ تو بتا دے. آپ فرماتے جوان عرض کرتا ہے، آپ نے پوچھا ہے تو بتائے دیتا ہوں، میں اور میرے والد گرامی حج کے لیے گھر سے نکلے، میں اور میرے والد تھے، محبت والے بھی تھے، پیار والے بھی تھے، انس والے بھی تھے، مسافر بھی دانو تھے. راستے میں میرے والد گرامی انتقال کر جاتے ہیں، پریشان ہو جاتا ہوں، مونس ہیں تو کون ہے، میرے والد ہیں، میری اور ان کی محبت ہے، سفر کے دوست ہم ہیں، مسافر ہم ہیں. راستے میں میرے والد کا انتقال ہو جاتا ہے، اتنے میں کیا دیکھتا ہوں، والد گرامی کے چہرے کی جو رنگت تھی وہ تبدیل ہو جاتی ہے، والد گرامی کا چہرہ تبدیل ہو جاتا ہے. باتیں دو ہیں، رنگت بھی تبدیل ہو جاتی ہے، چہرہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے، پریشانی پہ پریشانی آ جاتی ہے. میں اور میرے والد دانو تھے، مسافر ہم تھے، ہم مونس ہم تھے، محبت والے ہم تھے، ہم سفر جاری رکھے ہوئے تھے. کیا دیکھتا ہوں، والد گرامی کا چہرہ بدل جاتا ہے، چہرے کی رنگت بدل جاتی ہے، پریشانی پہ پریشانی لاحق ہوتی ہے. اتنے میں کیا دیکھتا ہوں، ایک شخص گھوڑے پہ سوار آ رہا ہے، گھوڑے کو سر پر دوڑائے ہوئے آ رہا ہے.
میری ڈھارس بن جاتی ہے، میرے جب قریب آتے ہیں، والد گرامی کے قریب آتے ہیں، وہ شخصیت رک جاتی ہے، گھوڑا رک جاتا ہے۔ آ کر میرے والد گرامی جن کا چہرہ میں نے چادر سے، سفید کپڑے سے ڈھانپا ہوا تھا، آ کر میرے والد گرامی کے چہرے سے وہ پلہ اٹھاتے ہیں، یا دلہ والا ہاتھ پھیرتے ہیں۔ میرے والد گرامی جن کا چہرے کی رنگت بدل چکی تھی، کالا پڑ چکا تھا، جب آپ نے ہاتھ پھیرا دودھ سے بھی زیادہ سفید ہو جاتا ہے۔ والد گرامی کے چہرے کی جو رنگت کالی پڑ چکی تھی، جب ہاتھ پھیرا میرے والد گرامی کا چہرہ دودھ سے بھی زیادہ سفید ہو جاتا ہے۔ چلتے ہیں، پلہ پیچھے سے پکڑ لیتا ہوں، دامن تھام لیتا ہوں، ارے اس مشکل وقت کے اندر میرے کام آنے والے ذرا تعارف تو کروائیے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، میرا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے ارشاد فرمایا، تیرا والد جب دنیا کے اندر رہا کرتا تھا، مجھ مصطفیٰ پر کثرت سے درود و سلام پڑھا کرتا تھا، اور جو مجھ مصطفیٰ پر کثرت سے درود و سلام پڑھنے والا ہے، میں اس جہاں میں بھی اس کی مدد کرتا ہوں، میں اس جہاں میں بھی اس کی مدد کرتا ہوں۔ جو کثرت سے درود و سلام پڑھنے والا ہے، مصطفیٰ کی ذات پر کثرت سے درود و سلام پڑھنے والا ہے، آقا اس جہاں میں بھی اس کی مدد کرتے ہیں۔ جب اس جہاں میں چلا جاتا ہے، پہلی رات مصطفیٰ کریم آتے ہیں، ان میں یجیب المضطر اذا دعاہ بیکشف السوء۔ پریشان ہو، مشکل میں ہو، کسی مصیبت میں ہو، تو اسی کو پکارو، اس لیے کہ وہی سنتا ہے بندہ مومن کی۔ علامہ صاحب ابھی ارشاد فرما رہے تھے، وہ کس کی سنتا ہے؟ ہر کسی کی سنتا ہے، پر سنتا زیادہ ہے تو کس کی سنتا ہے؟ جو اس کا ہو جاتا ہے، اس کی زیادہ سنتا ہے۔ مالک سنتا تو ہر کسی کی ہے، کوئی بھی جب پکارتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں کوئی بھی استغاثہ کرتا ہے، مالک کو جب بھی کوئی پکارتا ہے، ادھر سے آواز لا لبیک نہیں آتی ہے، لبیک کی آواز آتی ہے، مولا کی طرف سے پکار آتی ہے، میرے بندے تو نے مجھے پکارا ہے۔ بندہ اللہ کو پکار رہا ہوتا ہے، دعا مانگ رہا ہوتا ہے، مالک کی بارگاہ میں التجا کر رہا ہوتا ہے، اللہ حیا فرما رہا ہوتا ہے، میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے اور میں اسے عطا نہ کروں، مالک کی بارگاہ سے حیا رہی ہوتی ہے کہ میرا بندہ میری بارگاہ میں آ کر جھکا ہے، مجھ سے مانگ رہا ہے، دعا مانگ رہا ہے، اور یہ ہو کہ میں اسے ادا نہ کروں۔ اللہ کی طرف سے بندے کے لیے حیا رہی ہوتی ہے، مالک کی بارگاہ سے مانگیے، جستجو کیجئے، تڑپ سے مانگیے، مالک کی بارگاہ میں محبت سے مانگیے، اللہ کی بارگاہ میں التجا کیجئے۔ کلیم اللہ کا دور ہے، موسیٰ کلیم اللہ ہے، بارش نہیں ہو رہی ہے،
ہر طرف موسم گرم ہے، ہوائیں گرم ہے، بارش نہیں برس رہی ہے، کریم اللہ کی بارگاہ میں ماننے والے آ جاتے ہیں، کلیم ہر طرف گرمی ہی گرمی ہے، اللہ کی بارگاہ میں التجا کیجئے، مالک سے دعا کیجئے، مالک بارش عطا فرمائے۔ موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام اعلان کرتے ہیں، 70,000 کا مجمع ہو جاتا ہے، اللہ کا عظیم پیغمبر ہے، کلیم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، مالک بارش برسا دے۔ آسمان پر تھوڑے بہت ٹکڑے تھے بارش کے، چڑھ تھے بارش کے، لیکن وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ ابر آلود تھا موسم، لیکن اللہ کا کلیم جب ہاتھ مالک کی بارگاہ میں اٹھاتے ہیں، بارش کے جو ٹکڑے تھے وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں، کلیم پریشان ہو جاتے ہیں۔ رب کعبہ دعا کلیم مانگ رہا ہو، تیری بارگاہ میں مقبول نہ ہو، وجہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، کریم تیری اس مجلس کے اندر ایک شخص ہے جسے 40 سال گزر گئے ہیں، جو میری نافرمانی کر رہا ہے، اس سے کہو اس مجلس سے نکل جائے، بارش برسنا شروع ہو جائے گی۔ صبح ہوتی ہے، بازار چلے جاتے ہیں، مجلس سجا لیتے ہیں، کہیں پہ بیٹھنا پسند کرتے ہیں، کہیں پہ چلے جاتے ہیں۔ یار ہمارے گاؤں میں رات کو بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا، یار آپ نے دیکھا فلاں حاجی صاحب ہے، وہ تو بڑے گناہگار ہیں، میں نے رات کو انہیں کوئی گناہ کرتے دیکھا ہے؟ صبح ہوتی ہے، پہلے وقت میں تو تھا نا کہ عورتیں صبح گڑا اٹھایا فوراً کنویں پہ چلی گئی، لیکن آج کل عام یہ بات ہو گئی، ہم غیبت کرنی شروع کر دیتے ہیں، داغ داغ نہ کہے، ہر ایک داغ دار ہے۔ حاجی پیر صاحب علیہ الرحمہ کالا دیسری جہلم، آپ ارشاد فرمایا کرتے تھے، داغ داغ نہ کہے، ہر ایک داغ دار ہے، بے داغ صرف وہی ذات پروردگار ہے۔ صبح ہوتی ہے، بازار جاتے ہیں، گناہ میں لگتے ہیں، سارا دن گناہوں میں بسر ہو جاتا ہے، کب اللہ کی بارگاہ میں آئے گا، کب مالک کی بارگاہ میں سر بہ سجود ہوگا، کب مسجد کو آباد کرے گا؟ ابھی وقت بڑا ہے یار، ابھی تو میں نے 50 سال 60 سال گزارنے ہیں، شاید ایک سانس آیا دوسرا نہ آئے، ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں، گناہ کرتے کرتے عمر بسر ہو جاتی ہے، کہتے یار توبہ کرنے میں ابھی بڑا وقت ہے، آؤ اللہ کی بارگاہ میں، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں۔ آواز شام ہوتی ہے، آواز آ رہی ہوتی ہے، حل من مستغفر آؤ فرانا، کب میری بارگاہ میں آئے گا، کب توبہ کرے گا، کب استغفار کرے گا، کب اللہ کی بارگاہ میں جھکے گا، کب مالک کو منائے گا؟ ابھی وقت بڑا ہے، منا لیں گے یار، ابھی تو جوانی ہے۔ عبادت وہی ہوتی ہے جو لوگ حج کر کے آئے پوچھے ان سے، جو عمرہ کر کے آئے پوچھے ان سے، بندہ جب وہاں پہ جاتا ہے اس کی زبان پر یہی ہوتا ہے، یار یہ عبادت جوانی والی ہے، نماز کا بھی یہی حساب ہے، جب سجدہ نہیں تھا
کر سکتے، کوئی فائدہ ہے؟ سجدے میں بڑی لذت ہے یار، اللہ کی بارگاہ میں جب بندہ جھک جاتے ہم کہتے ہیں فلاں بڑا ٹھیک ہے، فلاں بڑا ٹھیک ہے، وہ کرسی اقتدار بڑی اچھی ہے، لیکن یاد رکھے بلند ہونے سے بندہ قربت حاصل نہیں کرتا، قربت رب کی تب حاصل ہوتی ہے جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر رہا ہوتا ہے، اوپر سے بندے کے لیے آواز آ رہی ہوتی ہل من مستغفر او فر اللہ، آجا اللہ کی بارگاہ میں، جب مالک کی بارگاہ میں، آجا مسجد کے اندر آباد کر اپنی مسجد کو، مالک کی بارگاہ میں جو اللہ سے مانگ اللہ ہی عطا کرتا ہے، گرامی قدر 40 سال نافرمانی کرنے والا اللہ کا کلیم اعلان کرتا ہے، کون بندہ ہے اس مجلس کے اندر جسے 40 سال ہو چکے ہیں مالک کی نافرمانی کر رہا ہے، اس مجلس سے نکل جائے گناہگار، آگے دیکھتا ہے، پیچھے دیکھتا ہے، دائیں اور بائیں دیکھتا ہے، کون گناہگار ہے جو 40 سال سے اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے؟ ہم تو مانتے ہی نہیں ہیں، گناہ بھی کرتے جاتے ہیں، آکڑ بھی بڑی ہے یار، مسجد جاتے تو ہے نا، امام صاحب کا ہی پتا کر کے آتے جاتے تو ہے نا، اللہ کی بارگاہ میں جھکتے تو ہے نا، دائیں بائیں ہر طرف دیکھتا ہے، اور تو کوئی نہیں ہے گناہگار، میں ہوں وہ گناہگار جس کے لیے کلیم اللہ کا کلیم اعلان کر رہا ہے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے مالک معاف کر دے، مالک تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا، توبہ، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا، کون سی توبہ؟ پکی توبہ، امام صاحب نے آج کہا ہے یار یہ فلاں کام کرنا ہی کرنا ہے، لیکن جب کل آئے گی پھر وہی کام نہیں، بلکہ جب توبہ کرنی ہے، اللہ کی بارگاہ میں جھکنا ہے، مالک سے مانگنا ہے، پھر پکی توبہ کرنی ہے، ہر طرف گناہگار دیکھتا ہے، کوئی نہیں نکلا، میں ہی گناہگار ہوں جو 40 سال سے نافرمانی میں لگا ہوا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مالک تیری بارگاہ میں سچی توبہ کرتا ہوں، مالک تیری بارگاہ میں پکی توبہ کرتا ہوں، میرے گناہوں کی بخشش فرما دے، میرے گناہوں کو معاف کر دے، آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا، آواز ہمارے لیے بھی حل من مستغفر او فر اللہ کی آ رہی ہے، لیکن ہے کیا، ہمیں اللہ نے بہت لمٹ عطا کی ہے، ہماری ابھی زندگی بڑی باقی ہے، اس کی بارگاہ میں آؤ، جھکو مالک کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں 40 سالہ گناہگار عرض کرتا ہے، مالک میرا پردہ رکھ لے، مالک آج تو نے میرا پردہ رکھنا ہے، گرامی قدر قبر کیا ہے، جانور مرتے ہیں، بکریاں مرتی ہیں، ہمارے بھینس بیل بہت قیمتی مر جاتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، کسی روڑی پر جا کر، کسی کسی میں جا کر، کسی نالے کے اندر پھینک کر آ جاتے ہیں، بڑا خوبصورت جانور ہوتا ہے، ہمیں بڑا پیارا ہوتا ہے،
لیکن کیا ہوتا ہے ہم اسے بھی گھسیٹتے ہیں، گھسیٹ کر لے کر جاتے ہیں، ہم نے کبھی اٹھایا نہیں ہے۔ آج ساری محبتیں جواب دے جاتی ہے، لیکن مالک کی محبت دیکھیے، رسول اکرم کی محبت دیکھیے۔ مرتا ہے انسان، روڑی پہ نہیں ڈالا جاتا ہے، کسی نالے میں نہیں پھینکا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، دریا کے کنارے نہیں پھینکا جاتا ہے، ایک بھی اٹھا سکتا ہے، بندہ چھوٹا ہے، یہ بچہ سا فوت ہوا ہے، اسے کندھے پہ اٹھا سکتا ہوں، باپ بہت کمزور ہے، بیٹا جوان ہے، باپ کو کندھے پہ اٹھا سکتا ہے، نہیں شریعت تمہیں اجازت نہیں دے رہی ہے، تمہیں اللہ مقام عطا کر رہا ہے، اللہ تمہارا پردہ رکھنا چاہتا ہے۔ کیا کرتے ہیں؟ چار بندے اٹھاتے ہیں چارپائی کو، عزت کے ساتھ تجھے اٹھایا جاتا ہے، اکرام کے ساتھ تجھے اٹھایا جاتا ہے۔ ہے کیا تو؟ تو نے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم کیا کیا ہم نے، مالک کی قربت کتنی پائی ہم نے، اللہ کو کتنا یاد کیا ہم نے، لیکن مالک کا کرم دیکھیے، اللہ بندے پہ کتنا کرم کر رہا ہے۔ چار بندے اٹھاتے ہیں، چار پائی پر اٹھا کر لے جاتے ہیں، اور یاد رکھیے، میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں، ہم دوڑ دوڑ کر میت کو کندھا دیتے ہیں، دوڑ دوڑ کر حضرت کندھا دیتے ہیں، اب وہ کندھے کے قابل نہیں ہے، اب وہ کندھے کے قابل نہیں ہے۔ کندھے کے قابل تب تھا جب دنیا میں تھا، اسے تمہارے سہاروں کی ضرورت تھی، بوڑھا تھا، سہاروں کی ضرورت تھی، یتیم تھا، سہاروں کی ضرورت تھی، غریب تھا، سہاروں کی ضرورت تھی، مسکین تھا، سہاروں کی ضرورت تھی۔ اس وقت ہم نے کندھا نہیں دیا ہے، امام مسجد تھا، سہارے کے قابل تھا۔ کیا ہوا؟ ہم نے اس وقت کندھا نہیں دیا، اب تو مرتے وقت تو سارے قریب ہو جاتے ہیں، لیکن قربان جائیں مالک کی ذات پر، اس کی رحمت پر۔ اللہ نے تجھے کون سے سہارے عطا فرمائے ہیں؟ چار بندے تجھے اٹھا کر لے جا رہے ہیں، اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ 40 قدم کندھا دے کر میت کو چٹتا ہے، اللہ اس کے پچھلے صغیرہ گناہ بخش دیتا ہے۔ کندھا بڑا کندھا ہے، لیکن کہنے کا مقصد ہے، سہارے کی ضرورت زیادہ اس وقت ہوتی ہے جب بندہ غریب ہوتا ہے۔ گرامی قدر، میرے رسول نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جب 40 قدم بندہ چلتا ہے، کندھا دے کر چلتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے؟ کندھا دینے والوں کے اللہ ساری پچھلی زندگی کے صغیرہ گناہ بخش دیتا ہے، کبیرہ گناہ اللہ نہیں بخشتا ہے۔ گرامی قدر، لے کر چلتے ہیں، بات کہنے کا مقصد یہ تھا، پردہ رکھنا، ہم تو پردے چاک کرتے ہیں صبح سے شام تک، فلانا بڑا گناہگار ہے، فلانا بڑا گناہگار ہے، ہم نے کبھی نہیں سوچا گڑا کھودا جائے، بندے کو گڑے کے اندر ڈال دیا جائے، بات ختم ہو گئی۔ گڑا کھودا، بندے کو گڑے کے اندر رکھا، پھر
مٹی ڈال دی گئی, ہم نے کبھی غور نہیں کیا ہے, لیکن اللہ کیا کر رہا ہے, مالک ہمارے پردے رکھ رہا ہے. قبر کھودی جاتی ہے, پتھر سے اسے چڑھایا جاتا ہے, اوپر پتھر رکھ دیے جاتے ہیں. کیا ہے یہ؟ تو پردہ ہے, بیچ میں انسان کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ عدل کریں تھے تھر تھر کمبن اونچیاں شانہ والے, عدل کریں تھے تھر تھر کمبن اونچیاں شانہ والے, فضل کریں تھے بخشے جامن میں جے منہ کالے. یہ مالک کا فضل ہے, اس کی رحمت ہے, مالک کا کرم ہے. بندہ رکھ کر آ جاتا ہے, دیتا کیا ہے؟ بندہ پردہ دے کر آ جاتا ہے. حکم مالک کا ہے, بندے کو پردہ دیا جائے. ہم کیا کرتے ہیں؟ سارا دن پردے جاگ کرتے رہتے ہیں. ہم نے اپنے اندر کبھی جھانک کر نہیں دیکھا ہے, کبھی دیکھا ہے ہم نے اپنے اندر نہیں دیکھا ہے. ہم کتنے گناہگار ہیں, یہ کہتے ہیں علامہ صاحب بڑے گناہگار ہیں, حاجی صاحب بڑے گناہگار ہیں, فلاں صاحب بڑے گناہگار ہیں, اس میں فلانے فلانے عیب ہیں, یہ بھی جا کر بتلاتے ہیں, ہر کسی کو بتلاتے ہیں, لیکن کبھی اپنے اندر نہیں جھانکا ہے ہم کتنے گناہگار ہیں. جب عرض کیا نا مالک پردہ رکھنا ہے آج میرا, آئندہ گناہ نہیں کروں گا. بارش بنتی ہے, ابر آلود ہو جاتا ہے آسمان, بارش برسنا شروع ہو جاتی ہے, اللہ کا کلیم رونا شروع کر دیتے ہیں. مالک کریم میں ہوں تیری بارگاہ میں, عرض میں نے کیا تھا مالک بارش برسا دے, اس وقت تو ارشاد فرما رہا تھا ایک گناہگار ہے, جب نکل جائے گا بارش برسنا شروع ہو جائے گی. ابھی تو وہ نکلا نہیں ہے, بارش تو برسنا شروع ہو گئی ہے. آواز آتی ہے جس کی وجہ سے رکی ہوئی تھی, جس کی وجہ سے بارش پہلے رکی ہوئی تھی اسی کی وجہ سے اب برس رہی ہے. جس کی وجہ سے بارش پہلے تو رکی ہوئی تھی اب اسی کی وجہ سے برس رہی ہے. کلیم پھر اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, مولا اسے دیکھنا چاہتا ہوں, اس گناہگار کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ کی بارگاہ میں کلیم عرض کرتے ہیں, مالک اس گناہگار کو دیکھنا چاہتا ہوں جس کی وجہ سے بارش برس نہیں رہی تھی اب جس کی وجہ سے برس رہی ہے. آواز آتی ہے کلیم جس وقت میرا نہیں تھا اس وقت بھی میں نے پردہ رکھا ہوا تھا, اب تو وہ میرا ہو چکا ہے. جس وقت میرا نہیں تھا میں نے پردہ رکھا ہوا تھا, اب تو وہ میرا ہو چکا ہے. اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے, رحمتی وسیعت کل شیء, کائنات کی ہر چیز سے زیادہ مالک کی رحمت ہے. آقا کی بارگاہ میں سائل آ جاتا ہے, اعرابی آ جاتا ہے, عرض کرتا ہے یا رسول اللہ مجلس لگی ہے, میرے رسول گفتگو فرما رہے ہیں. فوراً اندر داخل ہوتا ہے, فوراً سلام کرتا ہے, نہیں پوچھا گفتگو کیا جاری ہے, کیا کر رہے ہیں صحابہ, آپ کیا کر رہے ہیں, فوراً آتا ہے السلام علیکم. میرے آقا نے وعلیکم السلام ارشاد فرمایا, فوراً عرض کرتا ہے کہ
قیامت والے روز حساب کس نے لینا ہے؟ قیامت والے روز حساب کس نے لینا ہے؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ نے حساب لینا ہے، فوراً مجلس سے چلا جاتا ہے. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا، ارشاد فرمایا، آیا، عرابی تھا، جلدی سے سوال کیا، نہیں مجلس کا احترام کیا، دیکھا تک نہیں ہے کہ صحابہ کیا کر رہے، فوراً آیا، سوال کیا، چلا گیا. آپ کا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ، مالک نے اگر حساب لینا ہے نا تو اس نے سب کو بخش دینا ہے. مالک نے اگر حساب لینا ہے، مالک غفور بھی ہے، رحیم بھی ہے، کریم بھی ہے، وہ جب کرم پہ آتا ہے نا پھر کرم ہی برساتا ہے. آپ کا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چلا جا، چلا جاتا ہے. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں سے آنسو بہائے، آقا روتے ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا تو بندو، پتہ نہیں تھا اسے کسی چیز کا، لیکن جو بات کر کے گیا ہے بڑی باکمال بات کی ہے. اللہ تبارک و تعالی حاجی ذوالفقار صاحب، میں نے ایک جمعہ پہ تقریر کی، رمضان کا جمعہ تھا، میں نے عرض کیا کہ بعض بندوں کی یہ ہوتی ہے نا، سلام شمع بزم ہدایت پہلا، سلام شمع بزم اور اپنے جودو سخا کس پہ برسانے، تیرا لطف و کرم کس نے دیکھا، کس جگہ الرحمن الرحيم. قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد.
عابد ولا انا عابد ما عبدت ولا انت عابد ما اعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المسلمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تمام دوست ایک دفعہ الحمد شریف تین دفعہ کلو شریف اور اول آخر دو دفعہ پڑھ کر دیا سب ملک حاجی ذوالفقار علی صاحب مرحوم کے رسالۂ سوال کے لیے 68 قرآن پاک مختلف پارے 38 پارے اور سورۃ یاسین 970 مرتبہ، آیت الکرسی 1500 مرتبہ، درود شریف 6700 مرتبہ اور پہلا کلمہ 20000 مرتبہ، سبحان اللہ 5000 مرتبہ، الحمدللہ 5000 مرتبہ، اللہ اکبر 5500 مرتبہ، استغفر اللہ
پانچ ہزار مرتبہ اللہ ہو پانچ ہزار مرتبہ، سورت کوثر پچاس مرتبہ، سورت فلق پچاس مرتبہ، سورت ناس پچاس مرتبہ، کل شریف پچاس مرتبہ، اور حافظ جبیر صاحب کی طرف سے اور ملک تہر صاحب کی طرف سے کلمہ شریف ایک ہزار مرتبہ، شروع درود شریف ایک ہزار مرتبہ، سورت فاتحہ ایک سو مرتبہ، سورت اخلاص ایک سو مرتبہ، جتنا بھی کلمہ کلام پڑھ مالک اس کے صدقہ سے ماجی حاجی ذوالفقار علی صاحب مرحوم مغفور مالک ان کی بخشش اور مغفرت فرمائے۔ اللهم صل على سيدنا واصحاب سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى، الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا، يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم الله واهله اكبر وردگار عالم مالك ارض السماء، جس قدر بھی جلیل عالم کتاب کی تلاوت کی گئی، یہ خوبصورت نعت کا اہتمام کیا گیا، پڑھے ہوئے کلام کو اور کیے ہوئے اہتمام کو تیری پاک بارگاہ میں احسان کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ حضور نبی اکرم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار مبارک میں ہدیہ تن تحفہ پیش کرتے ہیں، الہی شرف قبولیت عطا فرما۔ آپ علیہ السلام کے توسل سے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو لے کے آج دن تک جتنے بھی مسلمان مومنین مرد و زن کلمہ گو ایمان کی حالت میں اس دنیا کو چھوڑ کر چل بسے، تمام کے ارواح کو فردن فردن رسالۂ ثواب پیش کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ اصل خاص جتنا میں ذکر روزگار کیا گیا، میری ملت کیا گیا، یہ خوبصورت نعت کا اہتمام کیا گیا، اس سے مرتب ہونے والا ثواب ارحان جناب حاجی ذوالفقار صاحب کے روح کو حساب کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ اور ہم کے زندگی کے سگائے کبائر گناہ معاف فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، قبر پر اپنی لاتعداد رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرما، قبر کو تا حد نگاہ کشادہ اور وسعت عطا فرما، قبر سے لے کر حشر تک تمام مشکل مناظر کو آسانی میں تبدیل فرما، اور روح کو الی جیب میں جگہ عطا فرما۔ اور پروردگار عالم اس گھر کے ساتھ تعلق رکھنے والے ذکر ان کے جتنے بھی عزیز ہو کر والے رشتے دار آبا و اجداد جتنے بھی دار فانی کو چھوڑ کر دار بقا کی طرف منتقل ہو چکے، تمام کے ارواح کو فرد فرد نثار ثواب پیش کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ نیکوکاروں کے درجات میں مزید بلندیاں عطا فرما، گناہگاروں کے گناہوں کو معاف فرما کر انہیں بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، مولا کو دوست اس گھر پر اپنی لاتعداد رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرما، اس گھر کو شر شیطان شر حاسد شر ظالمہ شر منافق و محفوظ و محمون عطا فرما، اہل خانہ پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما کر تمام کی دلی جائز مرادوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ اللهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔